کی دعاؤں سے یہ تاروں کی ڈیوٹی لگی ہے صلی اللہ علیہ وسلم کہ اب کوئی جن وہاں نہیں جا سکے. اگر کوئی جاتا بھی ہے چاہے وہ پاکستان کا جن ہو یا امریکہ کا ہو کوئی بھی نہیں جا سکتا. اگر امریکہ گیا ہے چاند پر تو گیا ہے تو گیا ہے. چاند تو بالکل نیچے جیسے یہ پنکھا چھت سے نیچے ہے, چاند نیچے ہے. لیکن جس دن امریکہ پہلے آسمان کو چیر کر کے دوسرے پہ پہنچا, دوسرے کو چیر کر کے تیسرے پہ پہنچا, تیسرے کو چیر کر کے چوتھے پہ, اور ساتویں آسمانوں کو چیر کر کے ساتویں پہ پہنچے, ساتویں کے اوپر عرش ہے عرش پہ پہنچے, اور وہاں سے پھر یہ کہ جنت میں امریکہ پہنچے, تو پھر اس دن اس ملا کو بتا دینا پتلون اس کا پھٹے گا لیکن آسمان تک پہنچے گا بھی نہیں. چاند تک اگر کوئی گیا تو ہمارے کسی مولوی نے, 1500 سال ہمیں گزر گئے ہمارے مولویوں کو لیکن ہم نے اللہ کے فضل سے اس کا انکار بھی نہیں کیا ہے چاند پہ جانا. امریکہ چاند پہ تو اب گیا, وہ موسمیات کے حالات آپ کو ابھی بتاتے ہیں, لیکن اللہ کی قسم آج سے 1500 سال پہلے ہمارے پاس یہ حالات مولویوں کی تھی. مولوی کو پھٹکار ہوگی خدا کی کہ مولوی صاحب نے بھی اپنے اس سائنس کو چھوڑا. ہماری سائنس اور فلسفے کی کتابیں ان خبیصوں نے انگریزوں نے چوری کر کے علماء کو مسلمانوں کی بے اتفاقی اور عدم اتفاق کی بنیاد پر یہ سارا سائنس انہوں نے اندلس کی یہ سب کچھ ہم سے چوری کی. گورے نے, گورے کے باپ جانتا ہے سائنس کو, یہ سب کچھ ہمارا تھا, یہ سارا ہی ہمارا. خیر کبھی اگر موقع ملے تو مسلمان سائنسدانوں کے بارے میں آپ کو بتا دوں گا کہ کیا کیا ان کے کمالات تھے. آپ کے اسی سندھ کے اندر ایک مولوی تھا, اس نے اپنا سورج بھی بنایا تھا اور چاند بھی بنایا تھا, اور رات کو جس وقت سورج غروب ہو جاتا تھا تو وہ بٹن لگاتا تھا تو اس کے سورج جو ہے نا طلوع ہوتا تھا, پورے سندھ میں روشنی ہوتی تھی. آپ کہیں گے پتہ نہیں مولوی صاحب کون سی چینل سے گفتگو کر